اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 8 شوال کے پورے دن میں کسی بھی وقت کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد، اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں آپ کی جملہ تمام حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ ہر طریقے کی آپ کی پریشانیوں، آفات، بلاؤ، مصیبت و ناگہانیوں کو ٹال دے گا۔ اپنے خصوصی لطف و کرم و عنایات کی آپ پر بارش کرے گا، خصوصی طور پر وہ مومنین و مومنات جو خداوند متعال کے خاص کرم کے متلاشی ہیں، جن کا رزق و روزی کم ہوتا چلا جا رہا ہے، جو مالی طور پر کسی پریشانی کا شکار ہیں، وہ مومنین آج یعنی 8 شوال کے دن اس جلالی اور مجرب ترین اسم اعظم کی ایک تسبیح 100 times 100 مرتبہ لازمن پڑھیں۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے سے پہلے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3 مرتبہ 3 times درود بھیجنے کے درمیان میں اس ذکر کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا تواب، یا کریم، یا اللہ، یا تواب، یا کریم۔ اور خدا بند متعال کو اس جلالی اسم اعظم کا محمد اور آل محمد کے حقہ واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خدا بند متعال آپ کی خالی جھولیوں کو بھر کے آپ کو بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم اجمعین۔